آئیے حضرات یہ ادبی محفلیں ہماری اور ہمیں اس کا لحاظ رکھنا چاہیے. آئیے میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے آپ کی سماعت راشی کر لوں, دو چار اشعار نعت پاک کے حاصل کر رہا ہوں, اس کے بعد یہ بھی حیدرآباد پڑھ چکا ہوں جو سنا رہا ہوں. مطلب حاضر کر رہا ہوں کہ یہاں کا جینا تو بے کسی ہے, یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے, یہاں کا جینا تو بے کسی ہے, یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے. بلا حضرت کرامی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسجد نبوی میں جب ممبر تعمیر نہیں ہوا تھا تو ایک کھجور کا سوکھا تنا تھا جو جس سے آپ سہارا لے کر خطبہ دیا کرتے تھے, خطبہ فرمایا کرتے تھے. جب ممبر تعمیر ہو گیا تو اس کھجور کے تنے کو وہاں سے الگ کیا جانے لگا تو وہ زارو قطار ہو گیا. یہ میرے آقا کا معجزہ تھا, وہ آپ کی جدائی برداشت نہیں کر سکا, آپ نے اسے گلے سے لگایا, وہ خاموش ہو گیا. یہ میرے نبی کا معجزہ تھا. آئیے اس مضمون کو اس طالب علم نے اس شعر میں پیش کرنے کی جسارت کی ہے, حاضر کرتا ہوں. یہاں کا جینا تو بے کسی ہے, یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے, کبھی جدائی میں سوکھی لکڑی بلک بلک کر کے رو پڑی ہے, کبھی جدائی میں سوکھی لکڑی بلک بلک کر کے رو پڑی ہے, کہیں درختوں نے کلمہ پڑھ کر میرے نبی کی گواہی دی ہے. یہاں کا جینا تو بے یہاں کا جینا تو بے کسی ہے, یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے. حضرت محترم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب مجھے رات میں سوئی میں دھاگا پرونا ہوتا تھا تو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کے قریب سوئی کو لاتی اور اس میں دھاگا پرو لیا کرتی تھی. دیکھیے اس طالب علم نے اس مضمون کو بھی شعر میں ضم کرنے کی کوشش کی. پچھلی سب تک کی تائید چاہوں گا, آپ کی دعاؤں کا تعلیم حاضر کرتا ہوں. یہاں کا جینا تو بے کسی ہے, یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے, بلا لو روزے پہ اب تو آقا یہ زندگی کوئی زندگی ہے, یہاں کا جینا وہ جس کے چہرے کی روشنی میں جناب بی بی عائشہ نے
یہاں کا جینا تو بے یہاں کا جینا تو بے کسی ہے، یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے۔ بلا لو روزے پہ اب تو آقا، یہ زندگی کوئی زندگی ہے۔ یہاں کا جینا کبھی وہ سجدے میں فرش پر میں بطور خاص حاضر رہا، کبھی وہ سجدے میں فرش پر ہے، کبھی قدم ان کے عرش پر ہے، کبھی وہ سجدے میں فرش پر ہے، کبھی قدم ان کے عرش پر ہے، کبھی مخاطب ہوئے خدا سے، کبھی یہاں کا جینا جی حاضر کر رہا ہوں۔ یہاں کا جینا جی حاضر نہیں بابا، بالکل حاضر کر رہا ہوں۔ کبھی وہ سجدے میں فرش پر ہے، کبھی قدم ان کے عرش پر ہے، کبھی مخاطب ہوئے خدا سے، کبھی خدائی سے بات کی ہے۔ یہاں کا جینا تو بے کسی ہے، یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے۔ شکریہ۔ کرے جو موقع وہ پھر عنایت، پھر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک بار حاضری ہو چکی ہے، دیا رہے اس پہ۔ کرے جو موقع وہ پھر عنایت، تو سر کے بل چل کے حاضری دوں۔ کرے جو موقع وہ پھر عنایت، تو سر کے بل چل کے حاضری دوں۔ کروں میں پلکوں سے خاک روبی، یہ میں نے منت بھی مان لی ہے۔ یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے۔ بلا لو روزے پہ اب تو آقا، یہ زندگی کوئی زندگی ہے۔ یہاں کا جینا تو بے کسی ہے۔ حضرات محترم، بہت بہت نوازش، شکریہ آپ نے اس خاکسار کو نوازا۔